ناظرین، عوامی نیوز میں خبرن جو سلسلو جاری ہے۔ ان وقت اسی تاں کے بھریا سٹی میں خبر ڈیندا ہلوں تو بھریا سٹی تعلقے اندر 10 کرونا جا نواں کیس ظاہر تھی ان متاثرن جو انگ ودی 24 تھی پیو۔ انتظامیہ پاراں شہرن کے ہدایت کی وئی تو کرونا کا بچن جو حل صرف احتیاطی تدابیرن تے عمل کرن۔ مزید خبروں اور تفصیلات کے لیے وزٹ کریں ہماری ویب سائٹ www.awaminewshd.com۔